आज 14 सफ़र हफ्ता दौलत का बादशाह आ गया। वो बादशाह जिसका सालों से इंतज़ार था। हाथ की उंगलियों पर 33 बार पढ़ लो, 10 लाख तो कुछ नहीं, अल्लाह ताला 10 अरब देगा। ऐसा मौका बार बार नहीं मिलता। जल्दी करो। अगर आप लोगों को ये झूठ लगता है तो आज 1 मिनट निकाल कर ये वीडियो पूरा देखकर तरीक़ेकार को समझ ले। और साल में ये मौका सिर्फ एक बार मिलता है। इंशाअल्लाह ताला अगर आप लोग सिर्फ़ और सिर्फ़ ये हफ़्ते के दिन 14 सफ़र हफ़्ते के दिन किसी भी वक़्त 33 बार उँगलियों पर ये दुआ पढ़ेंगे, तो अगर आप लोगों के सालों से वज़ीफ़े कर रहे हैं और काम नहीं हो जाते, तो आज आपका काम पक्का हो गया। अगर आप लोग दौलत के लिए परेशान हैं और बहुत सारे वजीफ़े किए हैं या ढूंढ रहे हैं, तो आज आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आज इसी वजीफ़े पे क्लिक किया है, इंशाअल्लाह ताला इसके बाद आप लोग किसी भी दूसरी वजीफ़े को नहीं देख पाओगे, क्योंकि ये वजीफ़ा एक बार करने से अल्लाह ताला इस वजीफ़े से आपका ज़िंदगी बदल कर देगी। प्यारे भाइयों और बहनों, आज 14 सफ़र यानी इंशाअल्लाह ताला हफ़्ते के दिन दौलत का वो ताकतवर और पावरफुल वजीफ़ा आप लोग एक बार भी करेंगे, इंशाअल्लाह ताला एक दिन के अंदर अल्लाह ताला लाखों में नहीं, करोड़ों में नहीं, अरबों में अता फ़रमाएगा। लेकिन आप लोग अगर वजीफ़ा ठीक तरह से कर ले तो काम होगा। ठीक तरह से किसी तरह अगर आप लोग चाहते हैं कि मुझे पैसा मिल जाए, दौलत मिल जाए, तो पहले वजीफ़ा पूरा देखकर तरीक़ेकार को याद रखना है। अक्सर भाई बहन क्या गलतियाँ करते हैं कि वो वजीफ़ा गलत तरीक़ों से पढ़ते हैं या आगे पीछे करते हैं और फिर बताते हैं कि शाह साहब मैंने वजीफ़ा किया, और वो गलत तरीक़ों से करते हैं। खुदारा ठीक तरह से बिल्कुल वजीफ़ा कर ले, इंशाअल्लाह ताला काम गारंटी के साथ होगा। शर्त ये है कि पहले वजीफ़ा पूरा देखना है, क्योंकि मैं इसमें जो जो भी पॉइंट और हिदायत देता हूँ वो आखिर में बताऊँगा, तो वो पूरा देखकर तरीक़ेकार याद करना है। इससे एक स्टेप भी मिस ना करें, वरना आपका वजीफ़ा गलत हो जाएगा। तो मैं चलकर शुरू करता हूँ। प्यारे भाई और बहनों, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाइयों और बहनों, आज 14 सफ़र हफ्ता का दिन आ गया है। प्यारे भाइयों और बहनों, आइए हम सब मिलकर पहले तो दुआ करते हैं। पता नहीं इसी बाबरकत दिन पे अल्लाह ताला किस किस बंदे की दुआएं कबूल कर देते हैं। तो आप मेरे साथ हाथ उठाकर दुआ करें। पता नहीं किसी फ़कीर और गुनाहगार की दुआ कबूल हो सकती है। तो चलो हाथ उठाकर दुआ मांगते हैं। मौला है करीम, हम तेरे ही बंदे हैं, तेरे सिवा हमारा कोई और दर नहीं। मौला है करीम, हम सब के हाजात पूरी कर दे। मौला है करीम, हम सब के कर्ज़े ख़त्म कर दे। मौला है करीम, हम सब के दुआएं कबूल फरमा दे। मौला है करीम, आज जिन भाइयों बहनों ने मेरे साथ हाथ उठाए हैं और दुआ कर रहे हैं, तू सबसे राज़ी हो जा। मौला करीम, सब के हाजात भी पूरी कर दे। मौला करीम, सब के दुआएं भी कबूल फरमा दे। मौला करीम, सब पर अपना खुसूसी रहम फरमा दे। मौला करीम, जिसने कमेंट में आमीन लिख दिया उस पे खसूसी रहम फरमा दीजिए। अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे भाई और बहनों, दुआ से किसी फ़कीर की ज़िंदगी बदल सकती है, शायद मेरा भी ज़िंदगी बदल जाए। किसी की दुआ कबूल हो सकती है और किसी भी वक़्त कबूल हो सकती है। प्यारे भाइयों और बहनों, आज 14 सफ़र के बाबरकत दिन के फ़ज़ीलत के बारे में अगर हम लोग जान लें, तो अगर सारी रात, सारे दिन, सारा दिन हम मेहनत करें और फ़ज़ाइल बयान करें, तो उसकी फ़ज़ीलत को बयान ना कर सके, क्योंकि अल्लाह ताला इस बाबरकत दिन में बहुत रहमतें और बरकतें नाज़िल फ़रमाया है। प्यारे भाइयों और बहनों, आप लोगों ने वजीफ़ा करना है, लेकिन वजीफ़े से पहले दोस्तों आप लोग ये बात ज़हन में लाज़मी याद रखें। हमारे प्यारे भाई बहनें गलतियाँ यही करते हैं कि यकीन नहीं करते, और आज के वजीफ़ा में यकीन रखना सबसे अहम चीज़ है, क्योंकि यूट्यूब पर हज़ारों वजीफ़े अपलोड हो रहे हैं। किसी ने थंबनेल पे लिखा है ये होगा, किसी ने थंबनेल पे लिखा है वो होगा, ये होगा, तो लोगों का जो यकीन है वो ख़त्म हो गया है। लोग यकीन नहीं करते, क्योंकि हज़ारों वजीफ़े यूट्यूब पर अपलोड हो रहे हैं, हर किसी का यकीन उड़ गया है। देखिए, अगर आप लोग भी इसी तरह सोचते हैं कि शायद मैंने भी बहुत सारे वजीफ़े किए हैं, चलो आज इसको भी ट्राई करते हैं,
تو آپ لوگوں کا یقین بھی ختم ہو گیا تو یہ وظیفہ کام بالکل نہیں کرے گا۔ پیاری بھائیوں اور بہنوں، میری بات غور سے سن کر اس وظیفے پہ عمل کرے۔ میں گارنٹی دیتا ہوں انشاءاللہ تعالی اس وظیفے کو دیکھنے کے بعد دوسرا وظیفہ ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس وظیفے میں بہت کمال طاقتیں رکھی ہے، لیکن ہمارے سب سے بھائی بہنوں کے سب سے بڑی غلطیاں یہی ہوتی ہے کہ وہ یقین نہیں کرتے، یہ کمزوریاں ہوتی ہیں۔ تو میرے سب باتوں کو غور سے سن لے، شاید ویڈیو بھی تھوڑی لمبی ہو جائے لیکن باتوں کو غور سے سننا ہے، یقین پکا رکھنا ہے۔ اور دنیا میں کوئی ایسا کام ہی نہیں ہے جو ہو نہیں سکتا۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، کام ضرور ہوتا ہے، گارنٹی کے ساتھ ہوتا ہے، مگر ہم مایوس ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں، اگر ایک دن میں کام نہ ہوا، شاید کسی بھی چیز میں کمی آ سکتی ہے، دوسرے دن پھر وظیفہ کر لے، انشاءاللہ دوسرے دن کام ہوگا۔ اگر دوسرے دن پھر بھی کام نہ ہوا تو تیسرے دن پھر کر لے، انشاءاللہ 3 دن تک وظیفہ کرے، گارنٹی کے ساتھ کام بھی ہوگا۔ اور میرا رب اپنے بندے کے ساتھ وہ کرتا ہے جو وہ ذہن میں سوچتا ہے، جو اس کے ذہن میں ہے۔ گارنٹی کے ساتھ میں گارنٹی دیتا ہوں، یقین مانو پیاری بھائی اور بہنوں، یقین رکھنا سب سے اہم چیز ہے وظیفے میں، اور وہ ہمارے لوگوں پیارے بھائیوں اور بہنوں میں نہیں ہوتے۔ دیکھیے، ہم سے واٹس ایپ پہ بہت سارے لوگ رابطے بھی کرتے ہیں۔ میں نے اپنا نمبر کمنٹ میں دیا ہے، کسی بھی چیز کا مسئلہ ہو تو واٹس ایپ پہ بھی رابطہ کرے، انشاءاللہ کام گارنٹی کے ساتھ بھی ہوگا۔ تو ہمارے ساتھ جو واٹس ایپ پہ رابطہ کرتے ہیں، ان لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ میں نے وظیفہ کیا اور کام نہ ہوا، یا بہت سارے وظیفے کیے کام نہ ہوئے۔ جب میں پوچھتا ہوں کہ کون سا وظیفہ کیا ہے، جب وہ مجھے بتا دیتے تو میں پوچھتا ہوں کہ کس کس ٹائم پہ اور کسی طرح کیا ہے، تو 100 میں سے 99% یہی لوگ غلطیاں کرتے کہ یقین نہیں کرتے۔ تو آپ لوگ بھی اگر وظیفہ کرتے ہو تو یقین پکا رکھیں، انشاءاللہ گارنٹی کے ساتھ کام بھی ہوگا، اور اللہ تعالیٰ آپ کا کام ہر جائز حاجت مقصد پورا کر دے گا۔ معذرت چاہتا ہوں، ویڈیو تھوڑی لمبی ہو گئی۔ آئیے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ 14 سفر ہفتے کے دن کون سے کام کرنے ہیں اور انگلیوں پر کون کون سے کام 33 بار پڑھنا ہے۔ کوشش کیا کریں کہ پیارے بھائی اور بہنوں، آپ سب لوگوں کو میرا ایک نصیحت اور واعظ بھی ہے کہ 5 وقت نماز بھی ادا کرو۔ میرے ہر وظیفے میں یہی مقصد بھی ہوتی ہے کہ میں سب کو ایک اپنی طرف سے ایک دعوت اور تبلیغ کے کئی روح سے ایک اپنا پیغام بھی پہنچا دو کہ اگر آپ بھائی ہو، بہن ہو، جو بھی ہو، تو میرا ریکویسٹ ہے کہ نماز وقت پہ ادا کریں اور ضرور ادا کریں۔ اور اگر آپ لوگوں کا کام ان وظیفوں سے ہو گیا تو اس فقیر کو دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ کام گارنٹی کے ساتھ ہوگا۔ اگر نہ بھی ہوا تو ہم سے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو اور بھی وظیفے دیں گے، آپ سے بات بھی کریں گے، آپ کے جتنے مسائل ہیں وہ بھی ڈسکس کریں گے، لیکن اگر آپ لوگ یقین رکھیں گے اور صحیح طریقے سے وظیفہ کریں گے۔ دوستوں، 14 سفر ہفتے کے دن ایک بات اور بھی، اگر آپ لوگ ہمارے وظیفہ سیکرٹ اسی چینل پر نئے ہوں اور ابھی تک اسی چھوٹی سی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اسی طرح ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو لازمی سبسکرائب کر کے ویڈیو لائک کر دیں۔ یہ بالکل فری ہے، آپ لوگوں کا ایک روپیہ بھی نہیں لگتا، بالکل فری ہے، بس ہمارا تسلی ہو جائے گا۔ تو ہفتے کے دن کوشش کرے ہر فرض نماز کے بعد 33 بار یہ آیت مبارکہ بھی لازمی پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ کام بھی ہوگا۔ 33 بار انگلیوں پر سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم، انشاءاللہ ہو سکے تو نماز عشاء کے بعد اور نماز عصر کے بعد، ان دو نماز کے بعد لازمی کر لیں، انشاءاللہ کام بھی ہوگا گارنٹی کے ساتھ۔ 14 سفر ہفتے کے دن اول اور آخر میں 33 بار درود پاک بھی پڑھ لیا کریں، اور 33 بار انگلیوں پر یہ آیت پڑھ لے سلام قولا من رب الرحیم، اور اس کے بعد 3 بار دعا کرنا ہے۔ انشاءاللہ میں ابھی سے گارنٹی دیتا ہوں، کام نہ ہوا تو کمنٹ میں بتائیں، انشاءاللہ ہم آپ کو رپلائی بھی دیں گے۔ ایک مرتبہ یہ وظیفہ کیا تو گارنٹی کے ساتھ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ یہ وظیفہ صرف سال میں ایک بار ملتا ہے، میں ہاتھ چھوڑتا ہوں، اس موقع کو ضائع نہ کریں، اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں
تاکہ ان کو بھی فائدہ ملے، اور یہ وظیفے آپ لوگوں کو کسی دوسری چینل پر نہیں ملنے والے ہیں۔ انشاءاللہ اسی طرح ہم وظیفے لائیں گے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو مزید اسی طرح ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو لائک کر دیں۔